ہم غلامان احمد رضا ہے ارے کوئی بھی تو نبی پاک کی عصمت کا انکار کرتا ہے, تو نے نبی سے دین لیا, قرآن لیا, حدیث لیا, سب لیا, مگر تو نے نبی کو چھوڑ دیا. تو نبی کی عظمت کا منکر ہے, تو نبی کی شان میں بے ادبیاں گستاخیاں کرتا ہے. اس بات سے ہمارا اختلاف ہے, اور ہم سب کچھ تو برداشت کر سکتے ہیں. کوئی اگر ہمیں برا بولے, ہمارے بابا کو برا بولے, بھائی کو برا بولے, برداشت تو کر سکتے ہیں, مگر کوئی ہمارے نبی کو برا بولے, خدا کی قسم ہم مر جائیں گے, مگر گستاخی مصطفیٰ کو برداشت. اسی بات پر ہمارا اختلاف ہے. آج لوگ نہیں سمجھے کہ آخر یہ اختلاف کہیں کو. یاد رکھو دوستو, ہم یہ اختلاف کی وجہ بھی بتا دیتے ہیں. دیکھو, یہ جتنے لوگ نبی کو اپنی طرح سمجھتے ہیں, نبی کے علم غیب کا انکار کرتے ہیں, نبی کی عظمت کا انکار کرتے ہیں, کہتے ہیں حضور کو معراج نہیں ہوئی, حضور سو رہے تھے, خواب میں سارا معاملہ ہو گیا, کہتے ہیں کہ حضور شفاعت نہیں کرائیں گے, حضور خبر میں تشریف نہیں لاتے ہیں, کہتے ہیں کہ یا نبی سلام علیکہ بولے تو حضور نہیں سنتے ہیں. یہ جو گستاخیاں, یہ جو بے ادبیاں ہیں, پیارے بزرگ اور دوستو, غور کرو سنیوں میں اور ان 72 میں کیا فرق ہے. جب یہ بازو والے, معلوم نا, ہاں بازو والے مر جائیں گے, ان کو ان کی خبر میں اتارا جائے گا, خدا کی قسم ان کو ان کی خبر میں بچانے کے لیے کوئی ان کا امیر صاحب آئیں گے؟ ان ہائچ نے ہنگن گھاٹ میں تو آتے کہاں سے, انہوں تو گئے ہوئے ٹور پہ. پیارے بزرگ اور دوستو, کوئی بازو والا اگر مر جائے تو اس کو بچانے کے لیے اس کی خبر میں اس کا شیخ صاحب حفظہ اللہ تعالی آئے گا. کہاں سے آئے گا؟ انہیں سعودی میں بیٹھا ہوا ہے, انہیں ہنگن گھاٹ میں مرا ہوا ہے. کوئی شیخ صاحب ان کی خبر میں, کوئی ملا جی مولوی صاحب ان کی خبر میں نہیں آئے گا. مگر اے سنیو, قسمت کرو, اپنی قسمت پہ ناز کرو کہ اللہ نے تمہیں اہل سنت والجماعت میں پیدا کیا کہ ان کو بچانے کے لیے کوئی ان کی خبر میں ان کا مولوی, ان کا امیر, ان کا شیخ نہیں آئے گا. ارے وہ کیا خاک آئے گا؟ وہ خود بچ گیا تو بہت بڑی بات ہے, اس کا ایک مسئلہ حل ہو گیا تو اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. کوئی ان کو بچانے نہیں آئے گا. مگر سنیو, تم اپنی قسمت پہ ناز کرو, جب ہم مر جائیں گے تو ہم کو بچانے کے لیے ہماری بیوی نہیں آئے گی, ہمارے بچے نہیں آئیں گے, ہمارے ماں باپ ہماری خبر میں نہیں آئیں گے, مگر آمینہ کا لال غلاموں کی خبر میں تشریف لائے. حضور تشریف لائیں گے دوستو. اسی لیے ہم ہر ایک کو تو چھوڑ سکتے ہیں, مگر نبی محترم کو چھوڑ سکتے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جتنی جماعتیں بنی ہوئی ہیں نا, یہ ساری جماعتیں کسی نہ کسی ملا جی نے بنائی ہے. کس نے بنائی؟ ملا جی. ہٹ گئے تو حضرت جی, انہوں ہٹ گئے تو شیخ جی, انہوں ہٹ گئے تو